الحمدللہ آج جو 75 سال جو گزرے ہوئے ہیں اس میں آج گورنمنٹ کی طرف سے ہمارے 31 ڈویژن میں سو جھاڑ کا میونسپالٹی سے انتظام کیا گیا ہے، ہر گھر گھر کو جھاڑ لگانے کا پروگرام چالو ہے، انشاءاللہ آپ لوگوں کی دعا رہے تو انشاءاللہ اور کام آگے ہوں گے۔